अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर एकेडमी के इस मॉक टेस्ट सीरीज़ में। उम्मीद है कि आप लोगों को मेरा ये मॉक टेस्ट सीरीज़ पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज का पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर। सवाल नंबर 1 है, ज़ेल के किस शायर के यहाँ मीर के लहजे की बाज़ियाफ़त का एहसास होता है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मीरा जी के यहाँ। सवाल नंबर 2 है, जो शख्स सब आफ़तें सहकर दिल्ली का रोड़ा होकर रहा, ये जुमला किसका है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, ज़ौक़ का। सवाल नंबर 3 है, हुज्जतुल इस्लाम किस नावल का किरदार है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, इब्नुल वक्त। सवाल नंबर 4 है, रात और रेल किस शायर की मशहूर नज़्म है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, मजाज लखनवी। सवाल नंबर 50 है, लखनऊ का दबिस्तान शायरी किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, अबुल लैथ सिद्दीकी। सवाल नंबर 6 है, कुर्रतुल ऐन हैदर के पहले नावल का नाम क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मेरे भी सनम खाने। सवाल नंबर 7 है, खुतबात अहमदिया किसकी तसनीफ़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सर सैयद अहमद खां की। सवाल नंबर 8 है, अख्तरुल ईमान की खुदनविस्त सवाने का उन्वान है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इस आबाद खराबे में। सवाल नंबर 9 है, इनमें कौन सा अफसाना निगार अफसानवी मजमूए अंगारे में शामिल नहीं है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, अली सरदार जाफरी। जबकि रशीद जहां, सज्जाद ज़हीर, महमूद ज़फ़र ये अंगारे में शामिल हैं। सवाल नंबर 10 है, सैयद एहतिशाम हुसैन का ताल्लुक़ है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, तरक्की पसंद तनकीद से सैयद एहतिशाम हुसैन का ताल्लुक़ है। सवाल नंबर 11 है, दिल्ली की आखिरी शमा का मुसन्निफ़ कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग। सवाल नंबर 12 है, ड्रामा सिल्वर किंग का दूसरा नाम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, यहूदी की लड़की। सवाल नंबर 13 है, उर्दू शोरा का अव्वलीन तज़किरा कौन सा है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, नुकातुश शोरा। सवाल नंबर 14 है, मसूद हुसैन खां की किताब का नाम बताइए? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, मुक़दमा तारीख़ ज़ुबान उर्दू। सवाल नंबर 15 है, दरियाए लताफ़त का मुसन्निफ़ कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, इंशाअल्लाह खां इंशा। सवाल नंबर 16 है, इनमें से कौन सी नज़्म इक़बाल की है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, तस्वीर दर्द। सवाल नंबर 17 है, ख़ुतूत निगारी में किस अदीब व शायर का नाम बहुत अहम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, गालिब का। सवाल नंबर 18 है, इनमें से कौन उर्दू का पहला बाकायदा नक्काद है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, हाली। सवाल नंबर 19 है, किस मशहूर कसीदा निगार की कब्र लखनऊ में है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, सौदा। सवाल नंबर 20 है, अब्दुर्रहमान बिजनौरी किस शायर के हवाले से पहचाने जाते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, गालिब। अब्दुर्रहमान बिजनौरी गालिब के हवाले से पहचाने जाते हैं। सवाल नंबर 21 है, इनमें से कौन सिर्फ मुहक्किक के तौर पर जाने जाते हैं? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, काजी अब्दुल वदूद। सवाल नंबर 22 है, किताब शेर शोर अंगेज़ का ताल्लुक़ किस शायर से है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी, मीर तकी मीर से है। सवाल नंबर 23 है, उर्दू मरसिए का ख़ास मौजू क्या है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए, बयान वाक़या करबला। सवाल नंबर 24 है, अनारकली के ड्रामा निगार का नाम है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, इम्तियाज़ अली ताज। सवाल नंबर 25 है, उर्दू में माबाद जदीदियत का मुहर्रिक कौन है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, वहाब अशरफ़ी। सवाल नंबर 26 है, दादर पुल के बच्चे किसका मशहूर नावल है? तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, कृष्णचंद। सवाल नंबर 27 है, किताब सबरस का दूसरा नाम क्या है?
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، قصہ حسن و دل۔ سوال نمبر 28 ہے، ہاتھ ہمارے قلم ہوئے کس کی کہانیوں کا مجموعہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، راجندر سنگھ بیدی۔ سوال نمبر 29 ہے، کلیات محمد قلی قطب شاہ کی تدوین کس نے کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، سید جعفر نے۔ سوال نمبر 30 ہے، غزل کی اصل خوبی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، اعجاز۔ سوال نمبر 31 ہے، اخبار الہلال کا مدیر کون تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، ابوالکلام آزاد۔ سوال نمبر 32 ہے، فسانہ آزاد کی کتنی جلدیں ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، 4 جلدیں ہیں۔ سوال نمبر 33 ہے، ہندوستان کا سب سے بڑا اعزاز بھارت رتن اردو کے کس ادیب کو حاصل ہوا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، مولانا ابوالکلام آزاد کو۔ سوال نمبر 34 ہے، باد صبا کا انتظار کس کی کہانی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، سید محمد اشرف۔ سوال نمبر 35 ہے، کس مصنف نے یہ نظریہ پیش کیا تھا کہ اردو دراوڑی خاندان کی زبان ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، سہیل بخاری۔ سوال نمبر 36 ہے، فورٹ ولیم کالج کے قیام میں کس کا بڑا حصہ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، رالڈ ڈیلزی۔ سوال نمبر 37 ہے، نیچرل شاعری کا نظریہ کس نقاد نے پیش کیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، حالی نے پیش کیا۔ سوال نمبر 38 ہے، اقبال اور مغربی مفکرین کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، جگن ناتھ آزاد۔ سوال نمبر 39 ہے، خوشبو کا بدن کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، عصمت چغتائی۔ سوال نمبر 40 ہے، امیر خسرو کی خالق باری کس طرح کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، ان میں سے کوئی نہیں۔ سوال نمبر 41 ہے، دکنی شاعر نصرتی کی تصنیف علی نامہ کس صنف میں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، مثنوی۔ سوال نمبر 42 ہے، آب حیات میں کتنے ادوار ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، 5 ادوار ہیں۔ سوال نمبر 43 ہے، موازنہ انیس و دبیر کس صنف ادب پر مبنی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، ان میں سے کوئی نہیں۔ سوال نمبر 44 ہے، جاوید نامہ کے مصنف کا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، علامہ اقبال۔ سوال نمبر 45 ہے، اردو کی تعلیم سب سے پہلے کس یونیورسٹی میں شروع ہوئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، الہ آباد یونیورسٹی میں۔ سوال نمبر 46 ہے، لاہور کا جغرافیہ کس انشائیہ نگار کی تخلیق ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، پطرس بخاری۔ سوال نمبر 47 ہے، دکن میں اردو کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، نصیر الدین ہاشمی۔ سوال نمبر 48 ہے، آب حیات کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، تاریخ سے ہے۔ سوال نمبر 49 ہے، اردو کس زبان کا لفظ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، ترکی زبان کا لفظ ہے۔ سوال نمبر 50 ہے، غالب کی مکتوب علیہ میر مہدی مجروح کس شہر کے رہنے والے تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، آگرہ شہر کے رہنے والے تھے۔ سوال نمبر 41 ہے، کون سی کتاب مسعود حسن رضوی ادیب کی نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی، روح انیس۔ سوال نمبر 52 ہے، جنگ آزادی کی تحریک میں کس شاعر نے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے، حسرت نے۔ سوال نمبر 53 ہے، پریم چند کی صدارت میں انجمن ترقی پسند تحریک کی پہلی کانفرنس کہاں منعقد ہوئی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، لکھنؤ۔ سوال نمبر 54 ہے، افسانے کی حمایت میں کے مصنف کا نام کیا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، شمس الرحمن فاروقی۔ سوال نمبر 55 ہے، میر ضمیر کا پورا نام کیا ہے؟
تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے میر مظفر حسین۔ سوال نمبر 56 ہے، مثنوی کے کردار نجم النساء کا خالق کون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی میر حسن۔ سوال نمبر 57 ہے، کس شاعر کی موت کوٹھے سے گر کر ہوئی تھی؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی مومن خاں مومن کی۔ سوال نمبر 58 ہے، کتے کس مزاح نگار کا مشہور مضمون ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی پطرس بخاری۔ سوال نمبر 59 ہے، الہ آباد یونیورسٹی کے کس شعبہ فراق گورکھپوری استاد تھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے انگریزی۔ سوال نمبر 60 ہے، مقدمہ شعر و شاعری کس ادبی صنف کی کتاب ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے تنقید۔ سوال نمبر 61 ہے، گاندھی نامہ کے تخلیق کار کا نام ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی اکبر الہ آبادی۔ سوال نمبر 62 ہے، مادھو کس کہانی کا کردار ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی کفن کا۔ سوال نمبر 63 ہے، جدیدیت کا ترجمان شب خون کس شہر سے شائع ہوا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے الہ آباد سے۔ سوال نمبر 64 ہے، اسباب بغاوت ہند کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی سر سید احمد خان کی۔ سوال نمبر 65 ہے، دکن کی پہلی اردو تصنیف کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے قدم راؤ پدم راؤ۔ سوال نمبر 66 ہے، ان میں سے جوش کی نظم کون سی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے فتنہ خانقاہ۔ سوال نمبر 67 ہے، مثنوی سحر البیان میں کس کردار نے جوگن کا بھیس بدلا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے نجم النساء نے۔ سوال نمبر 68 ہے، اردو مرثیے کا ارتقاء کس کی تصنیف ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی مسیح الزماں۔ سوال نمبر 69 ہے، کس نقاد کا تعلق جدیدیت سے نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے محمود ہاشمی۔ سوال نمبر 70 ہے، درج ذیل میں سے کون سی اصطلاح قصیدے سے متعلق نہیں ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی۔ سوال نمبر 71 ہے، ذیل کی کس شاعرہ کے کلام میں تانیثیت کی لے سب سے اونچی نظر آتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی پروین شاکر۔ سوال نمبر 72 ہے، حبیب تنویر نے ڈرامہ آگرہ بازار میں کس شاعر کو مرکزی کردار بنایا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی نذیر اکبر الہ آبادی کا۔ سوال نمبر 73 ہے، غالب نے اردو میں کل کتنے قصیدے لکھے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر اے 4۔ سوال نمبر 74 ہے، مولانا حالی نے شاعری کی کس صنف کی سب سے زیادہ تعریف کی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی مثنوی کی۔ سوال نمبر 75 ہے، اردو زبان کس خاندان سے تعلق رکھتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر ڈی۔ تو دوستوں، آج کا سوال ہمارا یہیں تک تھا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔